بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ما اكشيا بشاهو الشاهو ورششاهو بنداه ما اسرب کا مالک ہے وہ ہم سب کا پیغمبر ہے میری جان جن کے لیے آیا قرآن دین نانے پاشایا ہم کو شیعہ بتلایا ان کی بیٹی عزرا ہے فاطمہ زہرا ہے جن پہ انہوں نے جا کے دی دین پہ آسنا ہے دی موقع تھا عید گری مولا منی حضرت امیر مشکل کوشا علی ہے ہر مومن کے والی ہے دوسرے مولا حسن آپ پہ قربا جانو تن پہلے سبت مصطفیٰ اور لقب ہے مصطبیٰ اور لقب ہے مصطبیٰ تیسرے مولا حسن پیغمبر کے دل کی شان شہید کربلا ہے ان کی تربت شفا ہے ان کی تربت شفا ہے جب بھی ہو ٹھنڈا پانی یاد کروں میں قربانی یاد کروں میں قربانی یاد کروں میں قربانی چوتھے امام عابد ہے زین العبا ساجد ہے پڑھیے ان کی دعائیں علم و حکمت پھیلائے علم و حکمت پھیلائے پانچویں مولا باقر علم ہوئے ان سے ظاہر کی ہے باشر کی تربیت اور اسلام کی تقویت اور اسلام کی تقویت چھتی امام جعفر ہے شیعوں کے وہ رہبر ہے صادق لقب ان کا ہے مذہب ان سے زندہ ہے مذہب ان سے زندہ ہے ساتویں مولا کاظم دشمن ان کے تھے ظالم ان کو شہید کروایا لاشا پل پر رکھوایا لاشا پل پر رکھوایا آٹھویں ہے جو مولا ان کا لقب ہے مولا رضا اے کریم و مہربا مشہد میں ہے ان کا مکہ نو میں امام جوال یہ بھی ہے باب المراد اللہ کے ہے وہ ولی اے وہ ساکھی اور تاکھی دس میں امام نقی زاہد ہے اور متقی اے وہ حاجی راہد سامرا میں ہے وکی یار ہے آسکری ہر بازی سے ہے بازی ظالم جب زمانہ تھا گردی خید کا نا تھا گردی خید کا نا تھا گیارہ امام معصوم ہوئے شہید سمجھ لو لیکن باحکم خدا بارہ مولا میرا ظالموں سے دور ہے غیبت میں وہ نور ہے کتنی صدیاں بیت گئی ہم سے خوشیاں روٹ گئی آئے گا ایک وہ بھی دن خوش ہوں گے سارے مومن مینی دوڑا آئیں گے ظلم ستم کو مٹائیں گے دنیا جنت کر دیں گے عدل سے اس کو بدلیں گے ہم سارے